हेलो। कौन बोल रहा है? अशर दोपहर का खाना खाने के बाद सो रहा था कि मोबाइल बज उठा। पहले तो उसने इग्नोर किया, मगर मुसलसल बेल बजने पर उसे कॉल रिसीव करनी ही पड़ी। नींद से मखमूर आवाज़ में उसने दोबारा कहा, हेलो। कौन बोल रहा है? अशर, मैं हूँ, माजिद, तुम्हारा तायाबू बेटा। आवाज़ नहीं आ रही क्या? तायाबू की आवाज़ सुनते ही वो एक झटके से उठ बैठा। अस्सलाम वालेकुम तायाबू, आप खैरियत से हैं ना? माजरत, मैं सो गया था। अशर ने वजाहत करना ज़रूरी समझा। कोई बात नहीं बेटा, अम्मी को बता देना मैं और तुम्हारी ताई अम्मी शाम को आ रहे हैं। जहे नसीब था अब्बू, अम्मी सुनकर बहुत खुश होंगी। रात में खाना हम साथ ही खाएंगे। अरे बेटा, किसी तकल्लुफ़ में पड़ने की ज़रूरत नहीं है, हम बस थोड़ी देर बैठकर चले जाएंगे। माजिद साहब ने उसे मना करते हुए कहा, यह क्या बात हुई तायाबू? इतने दिन के बाद आ रहे हैं और खाना नहीं खाएंगे? ऐसा हरगिज़ नहीं होगा, और अम्मी भी आपकी ये बात हरगिज़ नहीं मानेंगी। अशर ने मोहब्बत से ज़िद करते हुए कहा तो माजिद साहब हंस पड़े। अच्छा अच्छा बेटा, खा लेंगे खाना, मगर ज़्यादा तकल्लुफ़ात में ना पड़ना। जी जी तायाबू, आप बिल्कुल बेफिक्र रहें। फ़ोन बंद करके अशर तेज़ी से उठा और दूसरे कमरे में जाकर माँ को बताने लगा, और फिर शाहीना खातून ने उसे रात के खाने के लिए सामान लिखवाना शुरू कर दिया। माजिद साहब अपनी अहलिया साजदा के हमरा मगरिब के बाद पहुंच गए थे। पुरतकल्लुफ़ डिनर के बाद माजिद साहब ने बताया कि वो अपनी छोटी बेटी रायना की शादी की तारीख तय कर चुके हैं, और साथ में तंबीह की, आप लोगों ने पहले से आ जाना है और काम काज संभालना है। माजिद साहब बोले, शादी तो 6 माह बाद है, इसलिए बाकायदा दावतनामा तो बाद में छपेगा, मगर आप लोग घर के अफराद हैं, इसीलिए पहले से आगाह कर रहा हूं कि अपने सारे काम काज टाइम से निपटा लें। आप बेफिक्र हो जाएं भाई साहब, हम अपनी बच्ची की शादी में कोई कसर नहीं रहने देंगे। माजिद साहब दावतनामा देकर चले गए, और अशर के घर में भी शादी के लिए तैयारियां और प्लानिंग शुरू हो गई। अशर जब फाइनल ईयर में था तो उसके वालिद अमजद रहमानी इंतकाल कर गए थे, और उनका कारोबार अशर ने संभाल लिया था। माजिद रहमानी इसी शहर के दूसरे हिस्से में अपने आबाई घर में रहते थे। उनके 3 बेटे और 3 बेटियां थीं। बेटे और 2 बेटियां अच्छे खाते पीते घरानों में ब्याह दिए थे, जबकि रायना का रिश्ता दूर के रिश्तेदारों में तय हुआ था। अदनान एक पढ़ा लिखा और खुददार और खूबरू लड़का था, प्राइवेट जॉब करता था, घर भी उनका अपना था। अदनान से पहले माजिद साहब की ख्वाहिश थी कि अशर को दामाद बनाए, मगर रिश्ते की बात चलाने से पहले ही अशर ने ताया अब्बू से अपनी क्लास फेलो रिदा से शादी की ख्वाहिश का इजहार कर दिया था, जिस पर माजिद साहब ने भतीजे की ख्वाहिश को अपनी ख्वाहिश पर मुकद्दम समझते हुए शाहीना बेगम को भी रिश्ते के लिए राज़ी कर लिया था, जिसके बाद दोनों की मंगनी बड़ी धूमधाम से कर दी गई। अब माजिद साहब ने बेटी रायना का रिश्ता अपने दूर के रिश्तेदार अदनान से तय कर दिया था। किस्मत की सितम ज़रीफ़ी के रिश्ता तय होने के कुछ दिन के बाद ही साजदा खातून बीमारी की वजह से इंतकाल कर गईं। चहलम के बाद रिश्तेदारों ने माजिद साहब को मशवरा दिया कि फ़िलहाल रायना की शादी मनसूख कर दें, मगर उन्होंने ऐसा करने से इनकार कर दिया। उनका कहना था कि साजदा ने अपनी ज़िंदगी में बेटी की रुखसती की जो तारीख रखी है, उसी पर उसे विदा करेंगे। वक्त के पंछी ने उड़ान भरी और रायना बाबुल के आंगन से पिया दे सुधार गई। कुछ ही अरसे के बाद अशर भी रिदा को अपने घर की जीनत बनाकर ले आया। जिंदगी खुशगवार मंजिलें तय करती शानदार माजी में तब्दील हो रही थी। अशर रिदा की हर ख्वाहिश को पूरा करने की कोशिश करता था। अशर की ख्वाहिश थी कि रिदा की ज़िंदगी में कोई कमी न रह जाए। शाहीना बेगम भी बहू को बेटी की तरह अजीज़ रखती थीं। रावी चैन ही चैन लिख रहा था। एक दिन अशर को इत्ता मिली कि ताया अबू का एक्सीडेंट हो गया है, वो वेंटिलेटर पर हैं। वो उड़ता हुआ हॉस्पिटल पहुंच गया। सब रिश्तेदार वहां जमा थे। शाहीना बेगम भी बहू के साथ वहां पहुंच चुकी थी। रायना भी अपने 3 बच्चों के साथ वहीं मौजूद थी। सबसे ज़्यादा वो ही बिलक बिलक के रो रही थी। पता चला कि रायना का अपने शौहर से झगड़ा हुआ और बात तलाक तक पहुंच गई, और अदनान ने उसे खड़े खड़े फारिग कर दिया, जिस पर उसने गुस्से में आकर अपने वालिद को फ़ोन कर दिया कि अदनान ने मुझे तलाक दे दी है, आप मुझे घर ले आएं। माजिद साहब बेटी की कॉल पर हवास बाख्ता होकर उसके घर की जानिब गाड़ी भगाते हुए ले जा रहे थे कि रास्ते में हार्ट अटैक हुआ, हार्ट फेल हुआ और एक्सीडेंट हो गया।
ڈاکٹرز ماجد صاحب کی حالت پر زیادہ پرامید نہیں تھے، البتہ وہ اپنی سی کوششیں کر رہے تھے کہ کسی طرح وہ ہوش میں آ جائیں، مگر ان کی حالت مسلسل بگڑتی ہی چلی جا رہی تھی۔ زندگی اور موت کی جنگ لڑتے لڑتے ماجد صاحب ایک ہفتے کے بعد خالق حقیقی سے جا ملے۔ کچھ دن بعد اشر کا مرحوم تایا کے گھر جانا ہوا تو اس نے رائنا سے علیحدگی کی وجہ پوچھی تو اس نے عدنان کے خلاف شکایات کا دفتر کھول دیا۔ رائنا عدنان کے خلاف بول رہی تھی، جبکہ اشر حیران پریشان سن رہا تھا، کیونکہ وہ عدنان کو اچھی طرح جانتا تھا۔ اس کی خودداری بھی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں تھی۔ اشر کزن کی طلاق پر کافی پریشان تھا۔ ایک دن اس کی ملاقات سر راہ عدنان سے ہو گئی۔ اچانک آمنا سامنا ہوا تو اشر نے غصے سے منہ پھیر لیا، جس پر عدنان آگے بڑھا اور بولا، اشر بھائی، آپ کی ناراضگی اپنی جگہ، مگر ہمارا صرف ایک ہی رشتہ تو نہیں تھا کہ آپ اس طرح منہ پھیر کر کھڑے ہو گئے ہیں۔ عدنان کی بات سن کر اشر غصے سے بھناتا ہوا مڑا اور عدنان کا گریبان پکڑ کر چلا اٹھا، اس ایک رشتے کے آگے باقی سب رشتے ہیچ ہو چکے ہیں۔ عدنان، بتاؤ مجھے، میری بہن کو تم نے کیوں طلاق دی؟ بولو، جواب دو مجھے، بولو عدنان، بولو ورنہ میں… اشر غصے سے لال پیلا ہو رہا تھا۔ عدنان نے اشر کی کڑوی باتیں سنی اور بڑے تحمل سے بولا، میرا گریبان چھوڑو گے تو تمہیں بتاؤں گا نا، جب تک بات نہیں سنو گے حقائق جان نہیں سکو گے۔ عدنان کی بات سن کر اشر نے سختی سے اپنا منہ بھینچتے ہوئے اس کا گریبان چھوڑا اور اس کے سامنے تن کر کھڑا ہو گیا۔ لوگوں کو سر راہ تماشا دکھانے کے بجائے کہیں بیٹھ جائیں تو میں تمہیں تفصیل بتا سکوں۔ اشر نے اس کی بات سن کر اس کا ہاتھ پکڑا اور قریب موجود ایک ہوٹل میں لے گیا۔ غصے سے اسے کرسی پر دھکیلا، دوسری کرسی کھینچی اور اس کے سامنے بیٹھ کر اس کے بولنے کا انتظار کرنے لگا۔ عدنان نے کہنا شروع کیا، اشر بھائی، آپ جانتے ہیں کہ میں پرائیویٹ جاب کرتا ہوں، میری تنخواہ 50,000 ہے، گھر ہمارا اپنا ہے، اس لیے اچھی گزر بسر ہو جاتی ہے۔ آپ جانتے ہیں رائنا کی دونوں بڑی بہنیں امیر گھرانوں میں بیاہی گئی ہیں۔ رائنا جب بھی ان کی طرف سے ہو کر آتی تھی احساس کمتری سے چور ہوتی تھی، وہاں سے آتے ہی تانے تشنے لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے۔ آپ جانتے ہیں میرے پاس یہ موبائل فون ہے۔ اس نے جیب سے موبائل فون نکال کر میز پر رکھا۔ اس کی قیمت صرف 18,000 ہے، جبکہ رائنا کی ضد کی وجہ سے اسے آئی فون لے کر دیا ہے، نئے برانڈ کا۔ پھر اگلے چکر پر نئے فل سائز فریج کی ڈیمانڈ ہوئی، میں نے مرکھب کے وہ بھی پوری کی۔ پھر ادھر سے ہو کے آئی تو کار کے تانے میرا مقدر بنے، آفس سے لون لے کر میں نے وہ بھی دلا دی۔ ہمیں ہر فنکشن یا ہر چکر کے لیے نیا سوٹ فل میچنگ جوتوں پرس وغیرہ کے ساتھ چاہیے ہوتا تھا۔ ہمارے گھر میں ایک اے سی لگا ہوا ہے مرکزی کمرے میں، جہاں امی سوتی ہیں۔ زیادہ گرمی ہو تو ہم سب بھی وہیں سو جاتے ہیں، مگر رائنا نے ضد پکڑ لی کہ اپنے کمرے میں اے سی چاہیے۔ میں نے لگوا دیا۔ آخری بار جو ہمارا جھگڑا ہوا اس کی وجہ بجلی کا بل تھا، 45,000 کا بل آیا تھا اشر بھائی، 45,000 کا۔ یار 50,000 میری تنخواہ ہے، 45,000 بل بھر دوں تو باقی مہینہ کیا کریں گے؟ آپ کو پتہ ہے ہمارے تو بچوں کا دودھ کا خرچہ ہی کم از کم مہینے کا 15,000 ہے۔ بس یہی بات بڑھتے بڑھتے شدت اختیار کر کے اس نے میرا گریبان پکڑ کے مجھ سے طلاق کا مطالبہ شروع کر دیا۔ میں نے پھر بھی اسے سمجھانے کی کوشش کی، مگر میں جتنا اسے سمجھاتا اتنا ہی وہ غصے سے پھنکارتی جاتی۔ جب وہ غصے کی انتہا میں گالم گلوچ پر اتر آئی تو میں بھی پھر اپنا کنٹرول کھو بیٹھا اور بول دیے وہ الفاظ جو میرے اللہ کو بھی ناپسند ہے۔ اشر کو پہلے عدنان کے مزاج کا پتہ تھا۔ اس کی باتیں سن کر وہ عجیب شرمندگی کا شکار ہونے لگا۔ اس کا ماتھا پسینے سے تر ہو گیا۔ اس کو سمجھ آ گئی کہ تایا ابو کو ہارٹ اٹیک جوان بیٹی کی طلاق پر ہوا تھا۔ اشر کی نگاہیں عدنان کی باتیں سنتے سنتے اس کے چہرے سے ہٹ کر لاشعوری طور پر میز پر گڑ چکی تھی۔ عدنان کی بات ختم ہوئی تو وہ ایک جھٹکے سے اٹھا اور بغیر کوئی بات کیے تیزی سے وہاں سے نکل گیا۔ کچھ دن بعد اشر ماں کے پاس بیٹھا تھا اور وہ بتا رہی تھیں، رائنا نے کسی اسکول میں 10-15,000 تنخواہ پر نوکری کر لی ہے۔ وہ دکھ سے بتا رہی تھیں، بھائیوں نے اسے ٹاپ فلور والا کمرہ دے دیا ہے جہاں وہ اپنے 3 بچوں کے ساتھ اب رہ رہی ہے۔ اور اشر اچھی طرح جانتا تھا
کہ بغیر پلستر کے وہ کمرہ گرمیوں میں تندور اور سردیوں میں ڈیپ فریزر بن جاتا ہے۔ وہ اندازہ لگا رہا تھا کہ مزاج کی تیز بھابیاں رائنا کے بچوں کو دوپہر میں شور کرنے پر تھپڑ مار کے اوپر بھگا دیتی ہوں گی۔ وہ کرب سے اٹھا اور واش روم میں جا کر بہن کے خود اپنائے ان دکھوں پر آنسو بہانے لگا، مگر وہ کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ کوئی بھی تو کچھ نہیں کر سکتا تھا کہ یہ کانٹوں بھرا راستہ رائنا نے اپنے لیے خود اپنایا تھا۔